اختتام کر رہی ہوں ادیب رائے پوری مرحوم کے لکھے ہوئے ایک کلام سے. انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں نئے مہمانوں کے ساتھ زندگی بخیر پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لب پہ ہر دم نام نبی ہے میرے, شام سویرے. لب پہ ہر دم نام نبی ہے میرے, شام سویرے. جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے, شام سویرے. جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے, شام سویرے. در سے ہمیں نا ان کے اٹھائے, در سے ہمیں نا ان کے اٹھائے. طالب جنت جنت جائے, ہم تو لگائے ان کی گلی کے پھیرے, شام سویرے. ہم تو لگائے ان کی گلی کے پھیرے, شام سویرے. ان کا ادیب پہ کتنا کرم ہے, ان کا ادیب پہ کتنا کرم ہے. لب پہ سنا ہے آنکھ بھی نم ہے, چاروں طرف سے ابر کرم ہے گھیرے, شام سویرے. چاروں طرف سے ابر کرم ہے گھیرے, شام سویرے. جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے, شام سویرے.